हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। मसीह यीशु में आप सबकी सलामती हो। मैं आज के इस प्रोग्राम इक्विप फॉर विक्ट्री में आप सबको खुशामदीद कहता हूं और मैं आप सबको इनकरेज करूंगा, जितने लोग आज हमारे साथ इस वक्त लाइव हो चुके हैं, और आप सबसे मेरी ये दरख्वास्त है कि आप आज के इस पैगाम को, आज के इस मैसेज को ज़रूर आप अपनी टाइमलाइन पे शेयर करें, ग्रुप्स में शेयर करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, व्हाट्सएप करें, ताकि आप बहुत सारी ज़िंदगियों के लिए आज शाम आप खुद बरकत और तरक्की और शादमानी का सबब बने। सो मैं आपको इनकरेज करूंगा, जहाँ पे आप बहुत सारी चीज़ें अपनी टाइमलाइन पे शेयर करते हैं, ज़रूर आज के मैसेज को शेयर करें ताकि आप दूसरों के लिए बरकत का सबब बने। आमीन। सो आए हम अपनी आंखों को बंद करें और खुदावंद के ज़ूर जो है वो दुआ करें। कुछ देर हम लोग खुदा के रूह कुदस को, खुदा के पाक रूह को हम मौका दे, इजाज़त दे कि खुदा का रूह आज अपने कलाम के वसीला से हमसे बोले, हमारी ज़रूरत को पूरा करे और यीशु मसीह का नाम इससे इज़्ज़त और जलाल पाए। हालेलुया, थैंक यू जीसस। हालेलुया। खुदावंद तू अजीम है, तू करीम है, तू कादिर मुतलिक है, तू रब्बुल अफ़वाज है, तू आसमान और ज़मीन का बनाने वाला है। आसमान तेरा तख्त और ज़मीन तेरे पाँव की चौकी है। आज शाम यीशु मसीह के नाम से इस प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं और यीशु मसीह के नाम से खुदावंद मैं तेरे बड़े हुए हाथ को, तेरे खुले हुए आसमान को और रूह कुदस की जुम्बिश को यीशु मसीह के नाम से आज के इस प्रोग्राम में चाहता हूँ। मैं ये दुआ करता हूँ आज के प्रोग्राम की बदौलत बहुत सारी जिंदगियां सैर हो, बहुत सारे लोगों की खुदावंद रूहानी जरूरत पूरी हो, बहुत सारे लोग तेरे कलाम से खुदावंद जवाब को रिसीव करें और आज के कलाम की बदौलत बहुत सारी जिंदगियां खुदावंद बरकत, तरक्की और शादमानी का खुदावंद एक्सपीरियंस करें और यीशु मसीह के नाम को जलाल मिले। तेरा शुक्र हो, मैं अपने आप को तेरी सबमिशन में देता हूं। खुदावंद मेरी मदद कर खुदावंद, ताकि तेरा नाम इज्जत और जलाल पाए। तेरा शुक्र हो यीशु मसीह के नाम से, आमीन। प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। जितने लोग अभी फिर से जो अभी जिन्होंने हमें ज्वाइन किया, वेलकम। और आज हम खुदा के कलाम में से बड़ी अहम बात जो है वो सीखेंगे। और इससे पहले कि मैं खुदा के कलाम में से स्क्रिप्चर को निकालूं, मैं आपको इनकरेज करना चाहता हूं कि हमेशा इस बात को याद रखें कि खुदा भला खुदा है, खुदा आपसे प्यार करता है, खुदा वफादार खुदा है और सिर्फ खुदा ही वो वाहिद हस्ती है जो आपको आपकी जिंदगी में बेहतरीन अता कर सकती है। आमीन। और मैं आपको इस बात के लिए भी इंकरेज करूंगा कि खुदा के पास आपके लिए बेहतरीन मंसूबा है और सिर्फ खुदा ही वो वाहिद हस्ती है जो उस बेहतरीन मंसूबे को आपकी जिंदगी में पूरा कर सकता है। आमीन। इस बात को अंडरस्टैंड करें। हमारे लिए ये बहुत जरूरी है कि हम खुदा के प्लान में रहें, खुदा की मर्जी में रहें, ताकि खुदा अपने प्लान को, अपनी मर्जी को हमारी जिंदगी में पूरा करे। और उसके लिए जो बड़ी अहम बात है वो ये है कि हमें जो है वो खुदा की ओबीडियंस करनी है, खुदा की फरमाबरदारी करनी है। क्योंकि जब हम फरमाबरदारी करेंगे, जब हम अपने आप को खुदा की विल के लिए, खुदा के प्लान्स के लिए पेश करेंगे, तो इससे खुदा को मौका मिलेगा, खुदा को जो है वो हमारी जिंदगी में काम करने के लिए इजाजत मिलेगी कि खुदा जो कादिर मुतलिक है, खुदा जो नामुमकिनात का खुदा है, वो जो नामुमकिन को मुमकिन बना देता है और वो जो चीजों को ऐसे बुलाता है कि गोया पहले से हो, खुदा अपने इलाही मंसूबे को हमारी जिंदगी में पूरा कर सके। आमीन। सो इसके लिए बहुत जरूरी है कि हम खुदा को मौका दें, और जब हम खुदा के प्लान के लिए अपने आप को मतहद करेंगे, जब हम उसकी विल में रहेंगे, जब हम उसकी मर्जी को फॉलो करेंगे, जब हम वो करेंगे जो खुदा चाहता है कि हम करें, तो खुदा का जो बेहतरीन है वो हमारी जिंदगी में होगा। आमीन। और यहां पे मैं एक और बात भी करूं और मैं चाहूंगा बड़ी तवज्जो के साथ इसको सुने। ये बड़ी अहम बात है क्योंकि लोग अक्सर यहां पे जो है वो मिस्टेक कर जाते हैं। और वो दूसरी बात ये है कि अगर खुदा हमें किसी चीज से बाज रहने को कहता है, अगर खुदा हमें किसी चीज से मना करता है, अगर खुदा कहता है कि ये हमारे हक में दुरुस्त नहीं है, तो मैं आपको इनकरेज करना चाहता हूं कभी भी उस चीज की तरफ ना जाएं, कभी भी वो काम ना करें, कभी भी अपने आप को नाफरमानी में ना लेके जाएं, कभी भी उस चीज की, जिस चीज की या उस काम की, उस बात की पैरवी करके जिसको खुदा ने मना किया है, आप अपने आप को खुदा के इलाही मंसूबे में से बाहर ना ले जाएं। क्योंकि जब जब इंसान ने
اپنے آپ کو خدا کی مرضی سے باہر لے کے گیا. انسان نے ابلیس کے لیے دروازے کھولے اور ابلیس کے پاس آپ کے لیے صرف ایک ہی پلان ہے, اور وہ یہ ہے, بائبل مقدس بتاتی ہے یوحنا کی انجیل, اور وہاں پہ لکھا ہے چور نہیں آتا مگر چرانے, مار ڈالنے اور ہلاک کرنے کو. میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں ابلیس کا ایک ہی منصوبہ ہے, اور ابلیس کسی بھی آدمی کا طرفدار نہیں ہے. اگر کوئی شخص یہ سمجھے کہ ابلیس اس کے حق میں بہتر ہے یا ابلیس کا منصوبہ اس کی زندگی کے لیے بہتر ہے, تو وہ اپنے آپ کو دھوکہ دے رہا ہے, وہ جہالت کا شکار ہو رہا ہے. اور میں آپ کو اس بات کے لیے آج شام بتانا چاہتا ہوں کہ ابلیس کا منصوبہ آپ کے لیے صرف ایک ہے, اور وہ تباہی کا ہے, وہ ڈسٹرکشن کا ہے. اس لیے ہمارے لیے یہ بہتر ہے کہ ہم اپنے آپ کو خدا میں رکھیں, خدا کے منصوبے میں اپنے آپ کو پیش کریں, منصوبے کے لیے پیش کریں, خدا کی ول کے لیے اپنے آپ کو پیش کریں, کیونکہ خدا جانتا ہے کہ ہمارے لیے کیا چیز بہتر ہے اور کیا چیز ہمارے لیے بہتر نہیں ہے, کیونکہ خدا بھلا خدا ہے. اور میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں خدا آپ سے پیار کرتا ہے, خدا وفادار خدا ہے, خدا جو ہے وہ قادر مطلق ہے. آمین. آئے میرے ساتھ خداوند کے کلام مقدس میں سے ہم لوگ جو ہے وہ دیکھیں گے پیدائش کی کتاب اور اس کا 2 باب اور اس کی 16ویں آیت ہم خدا کے کلام میں سے آج دیکھیں گے, اور اس میں سے ہم لوگ جو ہے وہ آج سیکھیں گے. یہاں پہ لکھا ہے 16ویں آیت میں آپ کے لیے پڑھوں گا. لکھا ہے اور خداوند خدا نے آدم کو حکم دیا اور کہا کہ تو باغ کے ہر درخت کا پھل بے روک ٹوک کھا سکتا ہے. آمین. یہاں پہ کیا لکھا؟ لکھا خدا نے آدم کو حکم دیا. یہاں پہ نوٹ کریں, خدا نے صرف آدم کو حکم نہیں دیا, بلکہ خدا نے جب اس کو حکم دیا تو خدا نے اس کو بتایا. خدا نے اس کو کیا بتایا؟ خدا نے جو ہے وہ کہا کہ تو باغ کے ہر درخت کا پھل بے روک تو کھا سکتا ہے. یعنی خدا نے جو ہے وہ جب ان کو حکم دیا تو خدا نے اجازت دی, اور خدا کی اجازت دینے کے اندر خدا کی محبت جو ہے وہ خدا نے بیان کی. خدا جو بھلا خدا ہے, خدا جو دینے والا خدا ہے, خدا جو شیئر کرنے والا خدا ہے, خدا نے کہا کہ تو باغ کے ہر درخت کا پھل بے روک ٹوک کھا سکتا ہے. اور اس کے ساتھ 17ویں آیت کو دیکھیں تو وہاں پہ خدا کے کلام میں لکھا ہے لیکن نیک و بد کی پہچان کے درخت کا کبھی نہ کھانا, کیونکہ جس روز تو نے اس میں سے کھایا تو مرا. نہ صرف خدا نے اس کو اجازت دی, خدا نے جو ہے وہ اجازت دیتے ہوئے اپنی محبت کو جو ہے وہ ان پر ظاہر کیا. خدا نے جو ہے وہ ظاہر کیا کہ وہ بھلا خدا ہے, وہ شیئر کرنے والا خدا ہے, خدا جو قادر مطلق ہے, جو سب کچھ کرنے کی قدرت رکھتا ہے. خدا نے نہ صرف ان کو یہ کہا کہ تو باغ کے ہر ایک درخت کا پھل کھا سکتا ہے, خدا نے ان کو وارن بھی کیا. خدا نے ان کو جو ہے وہ پہلے سے آگاہ کیا. اور خدا نے کیا آگاہی دی؟ خدا نے کہا کہ نیک و بد کی پہچان کے درخت کا کبھی نہ کھانا, کیونکہ جس طرح میں نے تھوڑی دیر پہلے آپ کو یہ بتایا کہ خدا جانتا ہے کہ ہمارے لیے کیا بہترین ہے اور کیا بہترین نہیں ہے. خدا یہ جانتا ہے کہ ہمارے لیے کیا اچھا ہے اور کیا اچھا نہیں ہے. اس لیے ہمارے لیے یہ بہت ضروری ہے کہ ہم خدا کی سنیں, ہمارے لیے یہ بہت ضروری ہے کہ ہم خدا کی مرضی کو جانیں, پہچانیں, خدا کی مرضی کو سمجھیں اور خدا کی مرضی کو جیئیں. خدا نے جو ہے وہ ان کو پہلے سے ہی آگاہ کر دیا. خدا نے بتا دیا کہ جس روز تو نے نیک و بد کی پہچان کے درخت میں سے کھایا, تو اس میں سے تو نے کھایا تو تو مرا. اب یہاں پہ میں ایک اور بات کہنا چاہتا ہوں. نہ صرف خدا نے آدم اور حوا کو آگاہ کیا, بلکہ آدم اور حوا کو خدا نے آزاد مرضی بھی دی. کیونکہ خدا نے انسان کو روبوٹ نہیں بنایا تھا, خدا نے انسان کو آزاد مرضی دی تھی کہ انسان اپنی مرضی سے اپنا فیصلہ لے. اسی لیے جو ہے وہ خدا نے جو ہے یہ چوائس ان کو دے دی. خدا نے یہ ان پہ چھوڑ دیا کہ تم نے کیا چناؤ کرنا ہے, اور خدا کی یہی کوالٹی ہے. خدا جو اچھا ہے وہ ہمارے سامنے رکھتا ہے, اور خدا جو ہے یہ بھی بتاتا ہے کہ اگر تم میری راہ سے ہٹو گے, اگر تم میرے منصوبے سے باہر جاؤ گے, اگر ہم خدا کی مرضی سے باہر جائیں گے تو اس کا انجام ہمارے لیے کیا ہوگا. یہ نہیں کہ خدا ظالم خدا ہے اور خدا جو ہے وہ ہمیں سزا دے گا, بلکہ
جب ہم خدا کی مرضی سے باہر جاتے ہیں تو ہم خدا کی محافظت سے باہر ہو جاتے ہیں. ہم اپنی محافظت میں ہول کر دیتے ہیں اور ہم ابلیس کو اجازت دے دیتے ہیں کہ ابلیس جو ہے وہ ہماری زندگی کے اندر کام کرے. جس طرح میں نے تھوڑی دیر پہلے کہا, خدا یہ نہیں چاہتا تھا کہ انسان جو ہے وہ روبوٹ بنے, اس لیے خدا نے ان کو آزاد مرضی دی کہ آدم اور ہوا جو ہے وہ اپنے لیے چناؤ کرے, اور خدا نے جو ہے وہ ان کے سامنے جو ہے وہ چوائس رکھ دی. اور میں آپ کو یہ بات بتانا چاہتا ہوں, آپ کا چناؤ جو ہے وہ آپ کے لیے بہت اہم ہے. اور یہ کوشچن آج شام اپنے آپ سے کریں کہ آپ اپنے لیے کیا چاہتے ہیں اور آپ اپنے لیے کیا چنتے ہیں. آپ کے جو چناؤ کی بنیاد ہے وہ کیا ہے؟ کیا آپ کے چناؤ کی بنیاد جو ہے وہ آپ کے ایموشنز ہیں؟ کیا آپ کے چناؤ کے جو ہے وہ بنیاد کسی شخص کا انفلوئنس ہے؟ یا آپ کے چناؤ کی بنیاد آپ کے حالات ہیں؟ یا آپ کے چناؤ کی بنیاد جو ہے وہ خدا کا زندہ کلام ہے, خدا کی پاک اور کامل مرضی ہے؟ آمین. یہ کوشچن کریں اپنے آپ سے پوچھیں, اپنے آپ کو جو ہے وہ ایگزامن کریں, اس ایریا میں جانچیں کہ آپ جو آج چناؤ کر رہے ہیں اس کی بنیاد کیا ہے. کیونکہ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ آپ کا آج کا چناؤ جو ہے وہ آپ کے آنے والے دن میں, یعنی آپ کے مستقبل پر ایک گہرا اثر چھوڑتا ہے. یعنی جو آج آپ چوز کرتے ہیں وہ آج آپ کا چناؤ آپ کے کل کے آنے والے مستقبل میں تبدیل ہوتا ہے. آمین. اس لیے جو ہے وہ خدا نے انسان کو آزاد مرضی دی. لیکن یہاں پہ میں ایک بات آپ کو بتانا چاہتا ہوں, خدا جو ہے وہ بھلا خدا ہے. اگین میں اس کو ریپیٹ کروں گا, خدا جو ہے وہ بھلا خدا ہے, اور خدا کبھی بھی یہ نہیں چاہتا کہ انسان جو ہے وہ انسان کو کنٹرول کیا جائے, انسان کو کنٹرول کیا جائے, انسان کو جو ہے وہ بانڈیج میں رکھا جائے یا باندھ دیا جائے. خدا نے ہمیشہ انسان کو آزاد مرضی دی ہے. اسی لیے اگر آپ استثنا 11واں باب اور اس کی 26ویں آیت کو پڑھیں تو وہاں پہ لکھا ہے, میں آپ کے لیے 26ویں اور 27ویں آیت کو پڑھوں گا. لکھا ہے, دیکھو میں آج کے دن تمہارے آگے برکت اور لعنت دونوں رکھ دیتا ہوں. خدا یہ کہہ رہا ہے کہ میں برکت اور لعنت دونوں تمہارے سامنے رکھتا ہوں. اور یہی ہوتا ہے ہمارے سامنے ہمیشہ چناؤ کے لیے دو صورتحال ہوتی ہے. اس لیے میں نے کہا کہ جو ہم چناؤ لیتے ہیں, جو ہم چوز کرتے ہیں, ہم جس چیز کو چنتے ہیں اس کی بنیاد کیا ہے. یہاں پہ لکھا ہے برکت اس حال میں کہ جب تم خداوند اپنے خدا کے حکموں کو جو آج میں تم کو دیتا ہوں, کہ جب انسان, خدا نے کہا کہ اگر تم میرے حکموں کو مانو گے, اگر تم میری مرضی کی پیروی کرو گے, اگر تم میرے کلام کو اول درجہ دو گے, اگر تم میرے منصوبے کی پیروی کرو گے تو کیا ہوگا؟ برکت آئے گی. اور لکھا ہے لعنت اس وقت پر جب تم خداوند اپنے خدا کی فرمانبرداری نہ کرو اور اس راہ کو جس کی بابت میں آج تم کو دیتا ہوں چھوڑ کر معبودوں کی پیروی کرو جن سے تم اب تک واقف نہیں. یا دوسری صورت یہ کہ تم خدا کے کلام کی نافرمانی کرو. یہاں پہ میں ایک بات پھر سے ریپیٹ کروں گا کہ اس کا ہرگز مطلب یہ نہیں ہے کہ خدا جو ہے وہ لعنت کرے گا, کیونکہ اکثر لوگ یہ سوچتے ہیں, لوگ یہ انٹرپریٹ کرتے ہیں, اس لیے خدا کا تصور, خدا کا امیج جو ہے وہ لوگوں کی زندگی میں درست نہیں ہے, اور لوگ یہی سمجھتے ہیں کہ ان کے ساتھ جو ہو رہا ہے وہ خدا کی مرضی ہے. میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں خدا بھلا خدا ہے, اور مینی ٹائمز ہم اپنے چناؤ کی وجہ سے ہی اپنے حالات کا شکار ہو رہے ہوتے ہیں, اپنی مرضی کی پیروی کی وجہ سے, بجائے کہ ہم خدا کی مرضی کی پیروی کریں. آمین. یہاں پہ خدا یہ کہہ رہا ہے کہ جب تم میرے حکموں پر عمل نہیں کرو گے, انڈرسٹینڈ کرے, جب انسان خدا کے حکموں پر, خدا کے کلام کی پیروی نہیں کرتا تو انسان ابلیس کو موقع دیتا ہے, انسان جو ہے وہ ابلیس کے لیے دروازے کھولتا ہے. انسان جو ہے وہ جب انسان نے خدا کے کلام کی, خدا کی مرضی کو رد کیا اور دوسری جو آوازیں ہیں ان کو سنتے ہوئے انسان نے پیروی کی, انسان نے اپنی محافظت میں ہول کر لیا, سوراخ کر لیا اور ابلیس کو اجازت دے دی. اور یہ چیز جو ہے یہ ڈینجرس ہے. میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں یہ چیز جو ہے یہ ڈینجرس ہے. اور یہاں پہ میں ایک اور بات کروں گا, انسان جو ہے وہ اس کے پاس یہ درست ہے آزاد مرضی ہے, لیکن انسان جو ہے وہ اپنی مرضی سے اپنا فیصلہ نہیں کر پاتا.
क्योंकि अगर मेरे साथ आप यिर्मयाह की किताब और उसका 10वां बाब और उसकी 23वीं आयत को देखें तो यहां पे लिखा है, खुदा ये कहते हैं अपने कलाम में, आए खुदावन मैं जानता हूं कि इंसान की राह उसके इख्तियार में नहीं है। इंसान की राह जो है वो उसके इख्तियार में नहीं है। इंसान अपनी रविश में अपने कदमों की रहनुमाई नहीं कर सकता, यानी इंसान खुद से अपने कदमों की रहनुमाई नहीं कर सकता। क्यों? क्योंकि इंसान की जिंदगी पर जो चीज असरअंदाज हो रही है वो आपके हालात है, वो आपके इमोशंस है, वो आपकी कंपनी है, यानी आपके दोस्त अहबाब हैं जिनके पास आप वक्त गुजारते हैं, वो आपका माहौल है जिस माहौल में आप रहते हैं, वो चीज आपकी मर्जी पर असरअंदाज होती है। और इंसान जो है वो उसकी पैरवी करते हुए अपने डिसीजंस लेता है। लेकिन एट द एंड ऑफ द डे इंसान का डिसीजन उसकी अपनी मर्जी होती है, लेकिन उस मर्जी को लेने के पीछे जो चीजें जो है वो जो बिहाइंड द सीन जो चीजें काम कर रही होती हैं वो ये है, वो आपके इमोशंस हो सकते हैं, वो आपकी कंपनी, आपके दोस्त अहबाब, माहौल जिस माहौल में आप रहते हैं वो हो सकते हैं, या आपके हालात हो सकते हैं, और या खुदा का कलाम हो सकता है, या खुदा हो सकता है। आमीन। जब आप खुदा के कलाम की पैरवी करेंगे तो ऑब्वियसली आपके फैसलों के पीछे खुदा की कामिल मर्जी होगी। आमीन। लेकिन यहां पे वापस आएंगे हम लोग। खुदा जो भला है, खुदा जो कादर मुतलक है, खुदा ने उनको बता दिया। खुदा ने कहा कि तू बाग के सब दरख्त का फल खा सकता है, एक्सक्यूज मी, लेकिन जो नेकोबद की पहचान का है उस दरख्त का फल नहीं खाना। लेकिन आगे देखते हैं आगे क्या हुआ। अगर हम 30 बाब को देखें तो वहां पे लिखा है, और सांप कुल दश्ती जानवरों से जिनको खुदा ने बनाया था चालाक था, और उसने औरत से कहा, क्या वाकई खुदा ने कहा है कि बाग के किसी दरख्त का फल तुम ना खाना। सो यहां पे सबसे पहली बात यह है कि जब सांप हवा के पास आया तो हवा को इस बात को समझ लेना चाहिए था कि समथिंग इज रॉन्ग हियर, कुछ गलत है, क्योंकि सांप के पास बोलने की कुव्वत नहीं थी। खुदा ने सांप को बोलने वाला नहीं बनाया था। या खुदा बोल सकता था या इंसान बोल सकता है, सांप के पास यह कुव्वत नहीं थी। लेकिन उसने इस चीज को नोटिस ना किया। होना यह चाहिए था कि हवा उसको वहीं पे कहती शट अप, और यह सूरतेहाल वहीं पे कंट्रोल हो जाती, लेकिन नहीं, बल्कि जो है वो सांप ने क्या किया, लिखा है सांप ने कहा, उसने औरत से कहा, क्या वाकई, उसने खुदा के कलाम को ट्विस्ट कर दिया, उसने खुदा के कलाम को मोड़ दिया, उसने खुदा के कलाम पर क्वेश्चन रेज कर दिया। उसने कहा क्या वाकई खुदा ने कहा कि बाग के किसी दरख्त का फल तुम ना खाना। उसने खुदा के कलाम को, जिस तरह मैंने कहा, ट्विस्ट कर दिया। उसने खुदा के कलाम पर क्वेश्चन रेस कर दिया, और विद दिस क्वेश्चन, इस क्वेश्चन के साथ उसने हवा के जहन के अंदर खुदा का जो इमेज था, खुदा जो भला खुदा जो मोहब्बत से भरा हुआ खुदा था, खुदा के इमेज पर भी उसने क्वेश्चन रख दिया, उसने क्वेश्चन रेस कर दिया। उसने कहा क्या वाकई खुदा ने कहा। और मैं आपको बताना चाहता हूं, इब्लीस जो है वो मकार है। अगर आप जो है वो मत्ती की इंजील को पढ़े तो वो यीशु मसीह के पास भी आया। उसने कहा क्या अगर तू खुदा का बेटा है, उसने यीशु मसीह को भी यही क्वेश्चन किया, अगर तू खुदा का बेटा है। लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूं, अगर आप खुदा के कलाम को जानते होंगे, खुदा के कलाम को समझते होंगे, तो आप कभी भी इब्लीस के धोखे का शिकार नहीं होंगे। जब भी इब्लीस आएगा, चाहे वो कलाम को कैसे ही घुमा के आपके सामने रखे, आप इब्लीस की मक्कारी से वाकिफ हो जाएंगे। यीशु मसीह ने कहा, यीशु मसीह ने के पास आए और यीशु मसीह ने कहा कि आदमी सिर्फ रोटी ही से जीता ना रहेगा। और ये वो आंसर है जो हमें देने की जरूरत थी। लेकिन हवा ने ऐसे नहीं किया, हवा ने ऐसे नहीं किया। हवा जो है वो उसके धोखे का शिकार हो गई। उसने उसके साथ अपनी कन्वर्सेशन को, अपनी बातचीत को बढ़ा दिया है। लिखा है औरत ने सांप से कहा कि बाग के दरख्तों का फल तो हम खाते हैं, पर जो दरख्त बाग के बीच में है उसके फल की बाबत खुदा ने कहा कि तुम ना तो उसे खाना और ना छूना, वरना
مر جاؤ گے. یہاں پہ دیکھیں پہلی بات, عورت نے اس کو کریکٹ ضرور کیا سانپ کو, لیکن کیونکہ عورت نے اس کو موقع دے دیا تھا, عورت اس کے دھوکے کا شکار ہو چکی تھی, اس لیے عورت نے جو ہے وہ اس کو نہ صرف موقع دیا بلکہ اس نے, اگر آپ اس آیت کو پڑھیں تو یہاں پہ لکھا ہے اس نے اس سے جواب میں کہا کہ نہ چھونا. اور اگر آپ 7ویں آیت کو دوبارہ سے پڑھیں تو وہاں پہ خدا نے کہا تھا کہ لیکن نیک و بد کی پہچان کے درخت کا کبھی نہ کھانا. خدا نے کھانے سے منع کیا تھا, لیکن اس نے ساتھ میں چھونے کا بھی لفظ جو ہے وہ ایڈ کر دیا. اور پھر کیا ہوا, اس کا نتیجہ کیا ہوا؟ ابلیس کے لیے فل دروازہ کھل گیا, ابلیس کو مکمل طور پر جو ہے وہ موقع مل گیا. اور اگلی آیت یہ بتاتی ہے ابلیس نے خدا کی خداوندیت پر, خدا کی اعلی ظرفی پر, خدا کی اتھارٹی پر اس نے جو ہے وہ اٹیک کر دیا, اور اس نے جو ہے وہ عورت کو یہ کہا کہ خدا جو ہے وہ بھلا خدا نہیں ہے, خدا جو ہے وہ دینے والا خدا نہیں ہے, خدا نے جو ہے وہ تم سے کچھ رکھ چھوڑا ہے, خدا نہیں چاہتا کہ ایسا ہو, خدا نہیں چاہتا کہ یہ تم حاصل کرو. اس نے خدا کی ذات کے تعلق سے خدا کا جو تصور تھا وہ بالکل ڈسٹرائے کر دیا, وہ جو ہے وہ بالکل اس نے بگاڑ کے رکھ دیا. کیونکہ اگر آپ 3 آیت کو پڑھیں, 4 آیت کو, تو لکھا ہے تب سانپ نے عورت سے کہا کہ اگر, 4 آیت, تب سانپ نے عورت سے کہا کہ تم ہرگز نہ مرو گے. اس نے خدا کی بات کو نفی کر دیا, اس نے خدا کو جھٹلا دیا, اس نے یہ کہا تم ہرگز نہیں مرو گے. اور لکھا ہے تب سانپ نے عورت سے کہا کہ تم ہرگز نہ مرو گے, بلکہ خدا جانتا ہے کہ جس دن تم اسے کھاؤ گے تو تمہاری آنکھیں کھل جائیں گی اور تم خدا کی مانند نیک و بد کے جاننے والے بن جاؤ گے. سو انڈرسٹینڈ کریں, اس نے خدا کے امیج کو ڈسٹرائے کر دیا, اس نے خدا کی خداوندیت پر, خدا کی اعلیٰ ظرفی پر, خدا جو بھلا ہے, محبت کرنے والا خدا ہے, خدا جو دینے والا خدا ہے, اس نے کوشچن ریز کر دیے, اس نے خدا کے تصور کو اس کے اندر, اس کے ذہن میں ڈسٹرائے کر دیا. اور اس کا نتیجہ کیا ہوا؟ کیونکہ اگر آپ دیکھیں تو خدا تو پہلے ہی آدم اور حوا کو اپنی مانند خدا نے بنایا تھا, اگر آپ پہلے چیپٹر کو پڑھیں. لیکن اس نے کہا کہ خدا یہ جانتا ہے, اس نے یہ ثابت کیا اس کے سامنے, یہ ثابت کرنے کی کوشش کی کہ خدا نہیں چاہتا کہ تم اس کو کھاؤ کیونکہ تم خدا کی مانند بن جاؤ گے. اور اس طرح سے جو ہے وہ اس نے جو ہے وہ عورت کو مکمل طور پر بہکا دیا, عورت مکمل طور پر اس کے بہکاوے میں, اس کے دھوکے میں شکار ہو گئی. میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں, اس بات کو انڈرسٹینڈ کریں, اگر آپ خدا کے کلام کو نہیں سمجھتے تو آپ دھوکے کا شکار ہو سکتے ہیں. یسایہ میں لکھا ہے میرے لوگ جہالت کے سبب سے اسیری میں جاتے ہیں. سو جب انسان نے خدا کے کلام کو رد کیا اپنی جہالت کی وجہ سے, انسان جو ہے وہ اسیری میں گیا, انسان جو ہے وہ بانڈیج میں گیا. اور یہاں پہ یہی کچھ ہوا, اس کو مکمل طور پر موقع مل گیا اور اس نے خدا کی ذات پر کوشچن ریز کر دیا. انسان کی یہ جرت نہیں ہے کہ انسان خدا کی ذات پر کوشچن ریز کرے, سوال اٹھائے. انسان خدا کی اعلیٰ ظرفی پر جو ہے وہ شک کرے. انسان کی اتنی اوقات نہیں ہے کہ وہ اپنے خالق کے بارے میں ایسا سوچے یا شک کرے. لیکن یہاں پہ اس نے شک اس کے اندر ڈال دیا, اس نے خدا کے امیج کو ڈسٹرائے کر دیا. اور اس کا نتیجہ کیا ہوا؟ اگر آپ میرے ساتھ دیکھیے 6 آیت, لکھا ہے عورت نے جو دیکھا, اگین خدا نے منع کیا تھا, خدا کی ول یہ نہیں تھی, خدا کی ول نہیں تھی, بلکہ خدا نے پہلے بتا کر ان کو جو ہے وہ یہ آگاہ کر کے خدا نے ان کو بتا دیا تھا کہ کس طرح وہ بچ سکتے ہیں. خدا محبت کرنے والا خدا ہے, اور خدا نے اس لیے ان کو پہلے آگاہ کر دیا تھا, پہلے ہی بتا دیا تھا, کیونکہ خدا نہیں چاہتا تھا کہ وہ خدا کی محافظت سے باہر ہو. خدا یہ نہیں چاہتا تھا. دیکھیں اگر خدا محبت نہ کرتا, خدا محبت کرنے والا نہ ہوتا تو خدا جو ہے وہ کبھی بھی نہ ان کو بتاتا, لیکن خدا نے ان کو پہلے ہی آگاہ کر دیا تھا. اور یہ خدا کی محبت ہے, خدا بتاتا ہے, خدا پہلے ہی آگاہ کر دیتا ہے کہ میرے بیٹے اور بیٹی یہ راہ تیرے لیے درست ہے, یہ سمت تیرے لیے درست ہے, اور یہ تیرے لیے درست نہیں ہے. اگر تو اس راہ پہ جائے گی تو اس کا انجام اچھا نہیں ہوگا.
खुदा ने उनको पहले ही बता दिया था। लेकिन यहां पे 6ठी आयत में लिखा है, औरत ने जो देखा कि वो दरख्त खाने के लिए अच्छा और आंखों को खुशनुमा मालूम होता है और अक्ल बख्शने के लिए खूब है, तो उसके फल में से लिया और खाया और अपने शौहर को भी दिया, अपने शौहर को भी दिया और उसने खाया। और क्या हुआ? इसके बाद क्या हुआ आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूं। आदम और हवा जो है वो अदन से बाहर हो गए। वो उनके साथ जो खुदा का ताल्लुक था वो टूट गया। खुदा जो उनसे ठंडे वक्तों में मिलने आता था वो रफाकत टूट गई। और इंसान जो है, उसके बाद इंसान आज तक हम जो जमीन पर देख रहे हैं ये उसी का नतीजा है। सो मैं आपको यहां पे जो बड़ी बात, अहम बात बताने लगा हूं, इस बात को ध्यान से सुने। कोई चीज देखने में, सुनने में, जानने में कितनी ही अच्छी क्यों ना लगे, अगर वो खुदा की मर्जी नहीं है वो आपके लिए सही नहीं है। कोई चीज आपको कितना ही दौलतमंद बना दे, कोई जो है वो अट्रैक्शन, कितनी ही बड़ी अट्रैक्शन क्यों ना आपके सामने हो, अगर वो खुदा की मर्जी आपके लिए नहीं है तो वो दुरुस्त नहीं है। वो आपके लिए आने वाले दिनों में तबाही का सबब बनेगी। कोई भी चीज चाहे दिखने में वो कैसी है, सुनने में वो कैसी है, जिस तरह उनको आंखों को देखने के लिए वो खुशनुमा हुई, अकल के लिए वो बहुत, लिखा है अकल बख्शने के लिए खूब, देखने में जो है वो खुशनुमा मालूम होती थी, उसको आंखों को अच्छा लगा। कोई भी चीज चाहे वो कितनी खूबसूरत है, कोई कुछ ना क्यों ना कहे, कोई आपको कितना ही कन्विंस ना करे कि ये आपके लिए बेहतर है, ये आपको आपके मुस्तकबिल को ऐसा कर देगा, आप इतना दौलतमंद बन जाएंगे, आप इतना जो है वो सक्सेसफुल बन जाएंगे। अंडरस्टैंड करें, अगर वो खुदा की मर्जी आपके लिए नहीं है तो हो सकता है कि आपको वक्ती तौर पर कुछ फायदा मिल जाए, लेकिन वो आपकी जिंदगी में एक बड़ी तबाही का सबब बनेगा। और इनकी जिंदगी में भी यही हुआ। वक्ती तौर पर इनको वो फल देखने में बड़ा खुशनुमा लगा, अकल बख्शने के लिए खूब था, लेकिन उनको यह नहीं पता था कि यह फल जो है उनके लिए तबाही का सबब बन गया। और यही हुआ, उन्होंने खुदा की नाफरमानी कर दी और उसका नतीजा क्या हुआ? बाइबल मुकद्दस बताती है वो अदन से बाहर हो गए, वो खुदा की हजूरी से बाहर हो गए, खुदा के साथ ताल्लुक जो है वो टूट गया, गुनाह उसका वजूद आ गया। आमीन। सो ये बड़ी संजीदा बात है, ये बड़ी अहम बात है। खुदा मोहब्बत है, खुदा प्यार करने वाला है और खुदा जानता है आपके लिए और मेरे लिए क्या बेहतरीन है। और खुदा के मंसूबे हमेशा हमारे लिए भलाई के हैं और सिर्फ खुदा ही वो वाहिद हस्ती है जो हमें हमारे लिए बेहतरीन मंसूबा ना सिर्फ रखता है बल्कि वो चाहता है कि उसका बेहतरीन मंसूबा और उसकी बेहतरीन कामिल मर्जी हमारी जिंदगी के अंदर पूरी हो। आमीन। सो मैं आपको इनकरेज करूंगा, अपनी जिंदगी में चुनाव खुदा के कलाम की बुनियाद पर करें, हमेशा खुदा के कलाम की फरमाबरदारी करें, खुदा की मर्जी को फॉलो करें, अपनी सब राहों में उसको पहचाने, अपने पूरे दिल से उस पर तवक्कुल करें। वो आपके कदमों की रहनुमाई करेगा क्योंकि वो प्यार करता है, वो आपके साथ है और वो चाहता है कि आप तरक्की करें, खुशहाली करें। और ये सिर्फ एक ही सूरत में हो सकता है, अगर हम उसके साथ जुड़े रहेंगे, उसकी मर्जी को फॉलो करते रहेंगे। आमीन। हम सब अपनी आंखें बंद करें। खुदा बाप, जितने लोग आज शाम खुदा हमारे साथ लाइव हैं और जो बाद में भी इस मैसेज को सुनते हैं, अब आप, मैं ये दुआ करता हूं ये कलाम आज उनके दिलों पर खुदावन दस्तक दे। तेरे लोग तेरे इस कलाम को सुने और रिसीव करें हलीमी के साथ, और तेरा कलाम जो कभी बेअंजाम नहीं लौटा, इन जिंदगियों के अंदर बहुत सा फल लेके आए और तेरे नाम को इज्जत और जलाल मिले। तेरा शुक्र अदा करता हूं। मैं तमाम खुदा देखने वालों को जो लाइव हैं, जो बाद में सुनते हैं, जो यूट्यूब पे सुनते हैं, मैं उन सब के लिए बरकत और सलामती की दुआ करता हूं। तेरा शुक्र यीशु मसीह के नाम से, आमीन। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। सो मैं इस बात पे ईमान रखता हूं कि आज के पैगाम के वसीला से यकीनन आपको बरकत मिली है। आप इस पैगाम को जरूर आगे फॉरवर्ड करें अपने दोस्तों के साथ, अपनी फैमिली के साथ, अपनी टाइमलाइन पे, अपने जो ग्रुप्स हैं, व्हाट्सएप ग्रुप्स हैं या फेसबुक पे ग्रुप्स हैं, आप उनमें जरूर शेयर करें और दूसरों के लिए बरकत और तरक्की का सबब बने। आमीन। क्योंकि आपका एक शेयर जो है
آپ کو نہیں پتا کس شخص کی زندگی کے لیے جو ہے وہ خوشحالی کا سبب بنے. آمین. اس کے علاوہ میں آپ کو انکریج کروں گا, گریٹ جوائے ان دی سٹی منسٹریز یوٹیوب پر موجود ہے. گریٹ جوائے ان دی سٹی منسٹریز کے نام سے وہاں پہ چینل ہے, آپ جائیں وہاں پہ, ہمارے میسیجز وہاں پہ موجود ہے. آپ ضرور میسیجز کو سنیں اور جو ہے وہ خدا کے کلام سے سیر ہوں. آگے اس کو شیئر کریں, سبسکرائب بھی کریں, جو بیل کا بٹن ہے اس کو بھی آپ دبائیں تاکہ آپ کو جو نیا لیٹسٹ میسج ہو وہ جب بھی اپلوڈ ہو آپ کو مل سکے. اس کے علاوہ میں آپ کو یہ بھی بتانا چاہتا ہوں کہ یہاں پہ گریٹ جوائے ان دی سٹی منسٹریز کا جو آفس ہے, یہاں پہ جو ہے وہ ہم لوگوں نے باقاعدہ جو ہے وہ بائبل اسکول کا آغاز کیا ہے جس کا نام ہے دی چوزن اکیڈمی, اور اس کا کورس جو ہے وہ کنٹینیو ہے. ہمارے پاس کچھ سیٹس خالی ہیں. اگر آپ میں سے کوئی بھائی یا بہن جو ہے وہ جو اس کو جوائن کرنا چاہے, یہ 9 months کا کورس ہے, اور اگر کوئی اس کو جوائن کرنا چاہے تو وہ جو ہے وہ ہمارے ساتھ جو اسکرین پہ نمبرز ہیں ان کو فالو کرتے ہوئے ہمارے ساتھ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں, اور جو ہے وہ خدا کے کلام کو اور زیادہ گہرے سے جان سکتے ہیں اور سیکھ سکتے ہیں. سو اس اپرچونٹی سے فائدہ اٹھائیں اور خدا کے کلام سے اور زیادہ سیر ہوں. گاڈ بلیس یو.